नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह आल इमरान की आयत नंबर 92 लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िकू मिम्मा तुहिब्बून। तुम हरगिज़ नहीं पहुँच सकते नेकी को जब तक कि तुम खर्च ना करो मिम्मा उस चीज़ को तुहिब्बून जिससे तुम मोहब्बत करते हो, जिसे तुम पसंद करते हो। वमा तुनफ़िकू मिन शैइन और जो भी तुम कुछ खर्च करोगे फ़इन्नल्लाह बिही अलीम बेशक अल्लाह उसे जानता है, अल्लाह उसका इल्म रखता है। यानी कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम हरगिज़ नेकी की हकीकत को समझ ही नहीं सकते, तुम नेकी की हकीकत को पा ही नहीं सकते। यानी इसके पीछे है दुनिया की मोहब्बत और खाली खूली रस्में जो कि कभी काम आ ही नहीं सकती। यानी अगर तुम दुनिया की मोहब्बत में गर्क हो गए हो और सिर्फ तुम्हारी नज़र में नेकी की हकीकत सिर्फ चंद रस्में अदा करना है तो ये जान लो कि ये नेकी नहीं है। अपने आप को तुम समझते हो कि इस तरह की रस्में अदा करने से तुम नेकी की हकीकत पा लोगे, हरगिज़ नहीं। जो कुछ भी तुम खर्च करोगे अल्लाह तुम्हें ज़रूर उसका सिला अता करेगा। अगर तुम्हारे इर्द गिर्द में कोई भूखा मर रहा है यानी कि तुमने नेकी की हकीकत को पाया ही नहीं है। ज़रा अपने गिरेबान में झांक कर देखो कि आदमी 10-10 हज उम्रे करने के लिए निकल पड़ता है, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द के माहौल और उस मरते हुए भूख से मरते हुए इंसान की परवाह नहीं करता, तो उसने नेकी की हकीकत को पाया ही नहीं है। असल नेकी ये है कि अगर बिलफर्ज कोई हज के लिए निकल पड़ा है, चाहे वो हज कर सके या ना कर सके, मगर उसने यानी कि उसने इसका हज का अजर पा लिया। रसूम का अदा करना नेकी नहीं है। नेकी क्या है? इफ़ाए अहद अदा करना, अदाए हकूक़ यानी वादा पूरा करना और हकूक़ अदा करने का नाम नेकी है। यानी कि तुम हक की तलाश में निकल पड़ो, इसी का नाम नेकी है। कुल काना हिलल बनी इसराइला, कुल तमाम, त्वाम खाना काना था, हिलल्ली बनी इसराइला हलाल था बनी इसराइल के लिए, इला महर्रमा इसराइल अला नफ्सिही सिवाय उसके कि जो इसराइल ने हराम कर दिया था अपनी ज़ात के लिए। अन तो नज़ल तौरात इसके नाजिल होती तौरात, कुल इससे पहले इनके नाजिल होती तौरात। कुल फ़ातू बित्तौराती मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो कि लो तौरात फतलुहा फिर उसे पढ़ो इनको तुम सादिकिन अगर तुम सच्चे हो। यानी अल्लाह फरमा रहे हैं कि जिस तरह खाने तुम्हारे लिए हलाल हैं यही खाने बनी इसराइल के लिए भी हलाल थे, मगर जो हज़रत इसराइल का मतलब हज़रत यकूब का लक़ब है, जो हज़रत यकूब ने अपने लिए यानी नापसंद किया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को ऊँट का गोश्त हज़म नहीं होता था, इसलिए उन्हें ऊँट का गोश्त नापसंद था। लोगों ने समझा कि इस तरह यानी ये बढ़ती गई, लोगों ने इसे समझा कि ये हराम है क्योंकि हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम अपने ऊपर इस्तेमाल जो नहीं करते थे, इस तरह इन्होंने उसे हराम समझ लिया। अल्लाह फरमाते हैं तौरात जो नाजिल हुई थी, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो कि तौरात ले आओ और बताओ कि कहाँ पर अल्लाह ने इसको हराम किया। यानी ये कुरान मजीद और तौरात के दरमियान 2000 साल का वक्फ़ा है। अल्लाह फरमाते हैं लो तौरात अगर तुम सच्चे हो। फमन इफ्तरा अलल्लाहिल काज़िबा बस उस शख्स से ज़्यादा जालिम कौन हो सकता है जो घड़े अल्लाह पर झूठ मिन बाद ज़ालिका इसके बाद फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून यही लोग जालिम हैं। अल्लाह फरमाता है लेकिन ये ऐसा नहीं करेंगे, ये तौरात को नहीं लाएंगे क्योंकि ये अल्लाह पर झूठ गढ़ रहे हैं। बस यही लोग जालिम हैं, यानी अल्लाह के ऊपर झूठ गढ़ कर जुल्म कर रहे हैं। कुल सदक़ल्लाह कह दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कि सच फरमाया अल्लाह ने। फ़त्ताबिउ पस तुम पैरवी करो मिल्लता तरीके की इब्राहिम की हनीफ़ा जो यकसू थे, वमा काना मिनल मुशरिकिन और वो नहीं थे मुशरिकीन में से, शिरक करने वालों में से। यानी यकसू किसे कहते हैं? जो एक अल्लाह का होकर रहने वाला हो, एक अल्लाह के आगे झुकने वाला हो, एक अल्लाह से मांगने वाला हो, एक अल्लाह की अताअत करने वाला हो, उसको कहते हैं हनीफ यकसू। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ने तो सच फरमाया, यानी दीन इब्राहिम की पैरवी करो, असल दीन यही है।
تو ان کو قبلے پر اعتراض تھا کہ یہ کس طرح یعنی بیت المقدس سے بیت اللہ ان کا قبلہ کیسے بن گیا۔ اللہ فرماتے ہیں اصل میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ قبلہ تھا جو اللہ نے اپنے زمین کو خاص کر کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سپرد کیا تھا۔ اللہ نے سچ فرمایا پس پیروی کرو طریقے کی ابراہیم کے جو یکسو تھے اور نہ تھے وہ مشرکین میں سے۔ ان اولا بیتم وضع للناس، بے شک پہلا گھر جو وضع کیا گیا، جو مقرر کیا گیا لوگوں کے لیے، وہ مکہ میں ہے، مبارکم وہ ببرکات ہے، ہدوں اس میں ہدایت ہے، للعالمین تمام جہان والوں کے لیے۔ یعنی اللہ فرماتے ہیں کہ پہلا گھر جو اللہ نے بنایا تھا وہ پہلا گھر مکہ میں ہی ہے جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آباد کیا تھا، اس میں ہدایت ہے تمام جہان والوں کے لیے۔ فیہ آیت بینات، یعنی یہ وہ کر رہے تھے کہ کیوں قبلہ انہوں نے تبدیل کر لیا ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں اصل میں پہلا گھر جو تعمیر کیا گیا دنیا میں وہ مکہ ہی تھا۔ فیہ آیت بینات، اس میں کیا ہے؟ اس میں واضح نشانیاں ہیں۔ مقام و ابراہیم، اس میں ابراہیم علیہ السلام کے کھڑے ہونے کی جگہ ہے۔ ومن داخلہ کان آمنا، اس کی نشانی کیا ہے؟ جو بھی اس میں داخل ہو گیا وہ امن میں آ گیا۔ یعنی جتنے بھی جانی دشمن ٹھہرے رہتے تھے لیکن جو اس گھر میں آ جاتا تھا وہ اس کے ادب اور احترام کرتا تھا اور وہ امن میں آ جاتا تھا، یعنی اسے کوئی جانی خطرہ نہیں ہوتا تھا ایک دوسرے سے۔ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ، اور لوگوں پر فرض ہے، حج البیت اس گھر کا حج کرنا، مَن اسْتَطَاعَ إِلَیْهِ سَبِیلًا جو بھی اس تک آنے کی جانے کی طاقت رکھتا ہو اس پر بیت اللہ کا حج فرض کر دیا گیا ہے۔ وَمَن کافر، اور جو کفر کر دے گا حج کرنے سے، فَإِنَّ اللَّهَ غَنِیٌّ عَنِ الْعَالَمِینَ، بے شک اللہ بے نیاز ہے تمام جہان والوں سے، یعنی اللہ کو ضرورت ہی نہیں ہے تمہارے حج اور عمروں کی، اللہ تم سے بے نیاز ہے۔ کل کہہ دیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے، یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لما تکفرون بآیات اللہ، تم کس طرح انکار کر سکتے ہو اللہ کی آیات کا، واللہ شہید علی ما تعملون، اور اللہ گواہ ہے، اللہ موجود ہے، اللہ دیکھ رہا ہے ان عملوں سے جو تم کرتے ہو، یعنی تم کیسے انکار کر سکتے ہو۔ کل کہہ دیجئے یا اہل کتابی، اے اہل کتاب یعنی عیسائی لوگو، لما تصدون عن سبیل اللہ، کہ تم کیوں روکتے ہو اللہ کی راہ سے، من آمانا جو بھی ایمان لائے، تبغونہا عوجا، اور تم اس میں کجیاں تلاش کرتے ہو، ٹیڑھ تلاش کرتے ہو، انہیں عیب بتاتے ہو، وانتم شہداء، اور جبکہ تم گواہ ہو اس چیز کے، وما اللہ بغافل عما تعملون، اور اللہ غافل نہیں ہے ان عملوں سے جو تم کرتے ہو۔ یعنی اہل کتاب مذہبی لوگ تھے، لوگ ان مذہبی پیشواؤں کی طرف دیکھتے تھے۔ اب اگر یہ مذہبی پیشوا گروہ کی شکل میں بٹ جائیں اور یہ لوگوں کو غلط طریقے سے روکنے کی کوشش کریں، اللہ فرماتے ہیں لوگ تو تمہیں دیکھتے ہیں، تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں، تمہارا جواب سننا چاہتے ہیں، اور تم ہو کہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے روک دیتے ہو، اس میں عیب اور کجیاں تلاش کرتے ہو، اور اللہ نہیں ہے غافل ان عملوں سے جو تم کرتے ہو۔ یا ایھا الذین آمنو، اب اللہ امت محمدیہ سے مخاطب ہیں کہ اے ایمان والے لوگو، ان تطیعوا فریقم، اگر تم کہنا مانو گے، فریقم من الذین، ایک گروہ کا ان لوگوں میں سے، اوتوا الکتابہ جنہیں دی گئی تھی کتاب، یعنی اگر تم عیسائیوں کا کہنا مانو گے، یردوکم بعد ایمانکم، تو تمہیں بھی وہ واپس پھیر دیں گے کفر کی طرف، بعد ایمانکم، ایمان لانے کے بعد، کافرین کفر پر۔ تو اگر تم ان کا کہنا مانو گے، یعنی ان مذہبی گروہوں کو کی طرف دیکھو گے، اگر تم ان سے مسئلے مسائل پوچھو گے اور تم بھی یعنی ایمان لانے کے بعد یہ تمہیں بھی کفر میں پھیر دیں گے۔ وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اور تم کس طرح انکار کر سکتے ہو، وَأَنْتُمْ تُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ آیَاتُ اللَّهِ، جبکہ تمہارے سامنے پڑھی جا رہی ہیں اللہ کی آیات، وَفِيكُمْ رَسُولُهُ، اور تمہارے اندر اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی موجود ہیں، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے اور مسلسل وحی کے آتے ہوئے تم کیسے انکار کر سکتے ہو، تم کیسے ان مذہبی پیشواؤں کی پیروی کر سکتے ہو، یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ تمہیں پھیر دیں۔ وَمَن يَعْتَصِم بِاللَّهِ، اور جو بھی تھام لے گا اللہ کو، پکڑ لے گا اللہ کو، یعنی اپنا سب کچھ اللہ کو بنا لے گا، فقد اہدی الی صراط مستقیم، پس یقیناً اس نے سیدھے راہ کی طرف ہدایت پا لی، یعنی تم اپنا رخ اللہ کی طرف کر لو،
سرد گرم راستوں پر اللہ کو پکڑ لو، اللہ کو تھام لو، یعنی ہر آزمائش میں اللہ ہی کو تھامو تو بے شک تو سمجھ لو کہ اللہ نے تمہیں سیدھی راہ پر ڈال دیا ہے۔ اللہم ربنا جعلنا منہم برحمتک، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔